हेलो सलाम, क्या हाल चाल है? अमेरिका में हैलोवीन में क्या ये लोग डेकोर करते हैं? हैलोवीन वैसे बेसिकली है क्या, इसके बारे में वैसे अगर बताने में आऊँगी तो ये छोटी सी वीडियो ऑलरेडी है। तो अगर आप गूगल करेंगे तो आपको हैलोवीन लिखने में आपको सारी इसकी डिटेल पता चल जाएगी कि आई थिंक, मुझे लगता है, मैंने देखा तो नहीं है, लेकिन क्रिश्चियंस शायद इस त्यौहार को मनाते हैं। ये देखने में बहुत स्केरी रात के टाइम पे ये चीज़ें लगती हैं, लेकिन ये इनका अब पता नहीं ये इनका त्यौहार है, ये इनकी कोई रिचुअल्स में है, कोई इनको किसी पुराने से इनके आप समझ लें बाप दादा की तरफ से ये चीज़ आई है, या इनके मज़हब में ये है। ये सारी चीज़ें आप गूगल कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में ये बात करूँगी कि जब हैलोवीन आता है अक्टूबर 31 में, 31 अक्टूबर में आता है। और वैसे काफ़ी सालों पहले जब अभी वैसे ज़्यादातर लोगों को जब सोशल मीडिया भी नहीं था तो ये कन्फ्यूजन थी कि 31 अक्टूबर की शाम को, या जिस तरह हमारी जो ईद का दिन होता है उससे जो पिछली शाम होती है तब हमारी चांद रात होती है। तो काफ़ी लोग समझते थे कि चांद रात की तरह 30 अक्टूबर की शाम को ये सब कुछ होता है कि बच्चे घरों में जाते हैं, वहाँ से कैंडीज लोग उनको देते हैं बेल करने पे, डोर बेल करने पे। लेकिन जब अब सोशल मीडिया आया, गूगल में इतना ज़्यादा सबको सब कुछ पता चल जाता है। क्योंकि कई बार ऐसे होता था कि एक दिन पहले ही काफ़ी, वो जैसे मुस्लिम हो गए, अब पता नहीं हिंदू या और रिलीजन के लोग इस तरह करते थे कि नहीं, कि एक दिन पहले जैसे मुस्लिम्स चांद रात को चांद की डेट के मुताबिक अपने मजहबी त्यौहार मनाते हैं। तो लोगों को लगा कि हैलोवीन भी 30 अक्टूबर की शाम को बच्चे आएंगे घर में, तो कैंडीज़ का बाउल वो बना के रखते थे। तो बहुत बार ऐसे होता था कि बस वो 30 अक्टूबर की शाम को ईशा भी हो जाती थी, ईशा की नमाज, और पता भी नहीं चलता था, बच्चे नहीं आए और जी प्रैंक हो गया। तो अब तो ये है कि सोशल मीडिया में हर चीज़ मौजूद है, गूगल से आप पता कर सकते हैं। तो है 31 अक्टूबर की शाम को मगरिब टाइम पे हल्का सा जब अंधेरा होना शुरू होता है, बच्चे तरह तरह के कॉस्ट्यूम, मास्क पहने होते हैं, रंग बिरंगे स्केरी डरावने उन्होंने कॉस्ट्यूम पहने होते हैं, चुड़ैल, जिन, घोस्ट, कुछ भी कह लें, भूत, हर किस्म के उन्होंने अपने कॉस्ट्यूम, अपने मास्क पहने होते हैं। तो अपने पेरेंट्स के साथ, जाहिर है पेरेंट्स बच्चों को एक सिक्योरिटी के लिहाज से कि हमारे बच्चे अंधेरे में, अगर ये मजहबी, अब पता नहीं ये मजहबी त्यौहार है, मजहबी चीज़ है या क्या है, तो बेसिकली बच्चे उन घरों में जाकर डोर बेल करते हैं जिनके घर के जो मेन एंट्रेंस डोर है उसकी लाइट ऑन हो। तो बच्चे उस पोर्च में जाते हैं, डोर बेल करते हैं। तो अंदर से लोगों को पहले ही पता होता है कि हमने लाइट क्यों ऑन रखी है। लाइट ऑन करने का मतलब ये होता है कि हाँ, बच्चे आ सकते हैं, बच्चे आके कैंडीज ले सकते हैं। तो पेरेंट्स आते हैं बेसिकली बस सिक्योरिटी के लिए बच्चों की, कि बच्चे अंधेरे में बाहर निकल रहे हैं ये कैंडीज लेने के लिए, तो पेरेंट्स भी साथ होते हैं। और आप यकीन कर लें, एक इलाके के सारे गलियों में, कोनों में, घरों में, जिन घरों के बाहर लाइट्स ऑन होती हैं, पेरेंट्स गाड़ियों में बच्चों को लेकर बाहर घूमते हैं। और जिस दरवाजे के बाहर लाइट ऑन होती है, कई लोग अगर जैसे वो वेकेशंस पे गए हैं, कोई जैसे उनके साथ कुछ भी है, कोई प्रॉब्लम है, वो घर में नहीं है, तो कई लोग 31 अक्टूबर की शाम को घर से अगर बाहर हैं तो बाहर वो कैंडीज रख के जाते हैं बाउल के अंदर। तो ये समझ लें, अगर लाइटर वे में देखें तो बच्चे आते हैं उन घरों में जिनके बाहर की लाइट ऑन होती है, वहाँ पर आते हैं कैंडीज लेने के लिए। तो जिस घर में आते हैं वो लोग उनको ट्रिक एंड ट्रीट कहकर उनको एक किस्म का दरवाज़ा खोलते साथ उनको ऐसे ग्रीट करते हैं और बस बच्चों के सामने बाउल कर देते हैं या खुद से उनको कैंडीज दे देते हैं। बच्चों के पास ऑलरेडी गुडी बैग्स होते हैं, कई लोग गुडी बैग्स छोटे छोटे बना के रखते हैं, बस उन बच्चों को हैंड ओवर कर देते हैं। कई बार तो पेरेंट्स के साथ आप समझ लें कि एक फादर, मदर, वो अपनी फैमिली में जितने बच्चे हैं वो बस उनको एक ही बड़ी गाड़ी में डालकर और सारे फैमिली के बच्चों को वो बस ले आते हैं और बस पीछे रोड पे नज़र रखते हैं कितने बच्चे किस डोर में गए हैं। और जब बच्चे वहाँ से फ्री होते हैं और अगला घर, फिर अगर कोई घर दूर है तो वहाँ पे बच्चे दोबारा गाड़ी में आते हैं, उनको फिर लेकर आगे जाते हैं। और अगर गाड़ी में नहीं आए, पैदल ही एक जगह पे गाड़ी पार्क करके सारे गली में 10-15 जितने घर हैं वहाँ पर पैदल जाते हैं, वहाँ पर हर दरवाजे की बेल करते हैं। अंदर लोग और रेडी होते हैं जिन्होंने बाई लाइट ऑन रखी होती है, वो फिर कैंडीज देते हैं बच्चों को। चॉकलेट्स होती हैं हर किस्म की, उसमें लॉलीपॉप्स, चॉकलेट और कोई भी किस्म की कैंडीज़ होती हैं, मीठा बस होता है।
تو لائٹر وے میں یہ ہے کہ بچوں کے لیے ہیلووین ہے، لیکن جو اسکیری کاسٹیومز ہوتے ہیں، ماسک ہوتے ہیں، اب تو ساری دنیا میں یہ تہوار پھیل چکا ہے۔ ہم کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے ہیں، پاکستان ہو گیا، انڈیا ہو گیا، سب کو اپنے جو مذہبی تہوار ہیں یا ان کی اپنی جو لائف سٹائل ہے، ان کی جو زندگی ہے، ان کو صرف اس کی فکر ہوتی ہے۔ کئی لوگ بہت مذہبی یا بہت اپنی روایات کے متعلق اتنے کٹر ہوتے ہیں کہ وہ ہیلووین کو بہت برا تہوار سمجھتے ہیں، وہ اپنے بچوں کو سختی سے منع کرتے ہیں کہ یہ نہ کریں۔ اور ویسے بھی اگر آپ ڈراؤنا ماسک پہنتے ہیں، کسی کو ڈراتے ہیں، یا ویسے ہی کوئی بچہ ڈر جاتا ہے کوئی ڈراؤنے ماسک کے ذریعے، کوئی ڈراؤنے ماسک کو دیکھ کر، تو ان کو ایک بہانہ مل جاتا ہے بچوں کو کہنے کا کہ نہیں، یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ اور ویسے بھی ظاہر ہے جو جس مذہب سے تعلق رکھتا ہے، جس ثقافت سے تعلق رکھتا ہے، اس کو اپنی جو روایات ہیں وہ زیادہ اچھی لگتی ہیں، اپنے ٹریڈیشن زیادہ اچھے لگتے ہیں، تو وہ جھجکتا ہے۔ لیکن آج کل چونکہ انٹرنیٹ کی وجہ سے، سوشل میڈیا کی وجہ سے، اور ہوائی جہاز سے دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں جایا جا سکتا ہے، تو کافی زیادہ نرمی آ چکی ہے ان چیزوں میں۔ اب تو انڈیا یا پاکستان اور بھی کنٹریز میں اب یہ ہیلووین کی ڈیکور کیا جاتا ہے، مالز کے اندر بھی ڈیکور کیا جاتا ہے کہ اگر ٹورسٹ بھی آئیں ان کو بھی اپنائیت محسوس ہو یہاں پر آ کر اکتوبر کے مہینے میں۔ ویسے بھی امریکہ میں، کینیڈا میں بھی اور یوکے میں بھی یہ ساری جہاں پر کرسچنز زیادہ رہتے ہیں، وہاں پر اکتوبر کے 31 میں، 31 اکتوبر میں اگر جیسے ہے ہیلووین، تو سپتمبر سے بھی پہلے آپ سمجھ لیں اگست میں آہستہ آہستہ سے ہیلووین کی ساری ڈیکور کی چیزیں، پمکن سے لے کر اورنج کلر کے ڈرائی لیوز کی لک والے پتوں کی پوری ایک ڈیکور ہوتے ہیں، ایک پتے سے لے کر جھاڑیاں، پوری ایک ٹری، انٹرنس ڈور کے لیے اچھے اچھے سے انہوں نے آرٹ پیسز بنائے ہوتے ہیں، اور پھر ساتھ ہی ساتھ اسکیری ہوتے ہیں، ان کے اندر ہوا بھری جاتی ہے تو ایک ڈریگن بن جاتا ہے، کبھی وہ ایک اسکیلیٹن کی روپ میں آ جاتا ہے۔ تو 5، 6، 7، 8 فٹ کے بھی بڑے بڑے سے ڈراؤنے سے، کوئی آپ سمجھ لیں کوئی اسکیلیٹن ہوتا ہے، کوئی ڈراؤنا سا، کوئی جیسے جس کو آپ سمجھ لیں کہ آپ فلموں میں دیکھتے تھے کہ وہ ایک جن کے روپ میں آ رہا ہے کوئی، تو ہر قسم کی ڈراؤنی چیز جو ہم فلموں میں دیکھتے تھے وہ اب گھروں کے باہر لان میں لوگوں نے لگایا ہوتا ہے۔ آپ ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں، میں نے شارٹ ویڈیوز بھی ڈالی ہیں اور اسی چینل پہ، تو آپ دیکھ سکتے ہوں گے کہ گھروں کے باہر، یہ تو بھی کچھ گھروں کے باہر کی میں نے آپ کو دکھائی ہیں، بہت قسم کے لوگوں نے بڑے اچھے طریقے سے ڈیکور کیا ہوتا ہے۔ کچھ نے، بہت کم ہوتے ہیں کہ جنہوں نے بس ایک پیارا سا ڈیکور کیا ہے پمکن کے ساتھ، یا بس ہلکا پھلکا سا انہوں نے کوئی مینیکن، کوئی اسٹیچو کھڑا کیا ہے، کوئی ہوا سے پھولنے والا غبارہ ہے جو ایک انسان کی طرح کا ہے، لیکن وہ اس کا ہاتھ پیر انسانوں کی طرح ہے، لیکن اس کا منہ بہت ڈراؤنا ہے۔ لیکن زیادہ تر لوگوں نے اتنے ڈراؤنے اور برے منہ والے اور بڑی ہیبت ناک قسم کی چیزیں، کچھ تو آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھی ہیں، کچھ میں نے جو شارٹس ویڈیو ڈالی ہیں، اور اگر آپ گوگل میں بھی دیکھیں گے تو بہت ہی برے دکھنے میں لگنے والے انہوں نے اپنے باہر ڈیکور کیا ہوتا ہے اپنے گھر کے باہر، خون کے ساتھ ایک اسکیلیٹن، بس اس پہ خون لگا ہوا ہے، گلا کٹا ہوا ہے ایک انسان کا، آنکھیں اتنی موٹی موٹی ہیں باہر کو نکلی ہوئی ہیں، اسپائڈرز ہیں بڑے سے، اب اس ویڈیو میں بھی جیسے آپ نے دیکھا ہے، اور اس کے اندر لائٹ ہے، اور ایک اسکیلیٹن جھولا لے رہا ہے، اور 4-5 اسکیلیٹن ایک جیسے لان میں کوئی انسان بیٹھتے ہیں ایک ٹیبل کے آس پاس، تو 4-5 اسکیلیٹن بیٹھے ہیں جیسے انسان بیٹھتے ہیں۔ تو پتہ نہیں، مجھے ہلکا سا بس یہ پتا ہے کہ ان لوگوں کو لگتا ہے کہ اس سیزن میں جب فال ہوتا ہے، میں نے ایک اور ویڈیو بھی ڈالنی ہے جس میں یہاں پر خزاں کا موسم ہو رہا ہے، پتے جھڑ رہے ہیں پیلے پیلے درختوں سے ٹوٹ کر، ڈرائی ہو کر، کیونکہ سردی شروع ہو چکی ہے، ڈرائی سردی شروع ہو گئی ہے، کہ جب یہ والا موسم آتا ہے سال کے اس حصے میں، تو اس دن میں یہ لوگ اپنے گھروں کے باہر اتنی ڈراؤنی چیزیں اس لیے لگاتے ہیں کیونکہ ان کی نظر میں کوئی ڈراؤنی، بری، آئی تھنک بری جو بلائیں ہیں وہ آتی ہیں، تو جب وہ باہر میں اپنے سے بھی زیادہ بری چیزیں لگی دیکھتے ہیں تو وہ گھر میں انٹر نہیں ہوتے ہیں، ان کا یہ سوچ ہے۔ اب یہ مجھے نہیں پتا، مجھے غلط سے ہی پتا چلا، جو بھی، اب مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی اس کی ڈیٹیل لینے کی، تو اس لیے میں نے
ایون ویڈیو بنانے سے بھی پہلے میں نے گوگل نہیں کیا، تو جو مجھے پتا تھا ہیلووین کے بارے میں بیسکلی میں بتانا چاہتی تھی کہ ایسے یہ گھروں کے باہر ڈیکور کرتے ہیں۔ ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ کو ہیلووین کے بارے میں کیا کیا پتا ہے، نہیں بھی پتا وہ بھی بتا دیں کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے مجھے ضرورت نہیں ہے جاننے کی، یہ بھی لکھنا ہے تو لکھ دیں۔ پیرنٹس کا، ماں باپ کا لازمی دھیان رکھا کریں، ان کی پاکٹ منی لگائیں، ان سے دعائیں لیا کریں، اور ان کی دعاؤں سے آپ کے وہ کام اتنی جلدی ہو جائیں گے، دیکھیے گا اتنی جلدی ہو جائیں گے کہ آپ کی سوچ ہے